السلام علیکم، صراط مستقیم چینل میں میں آپ تمام حضرات کو خوش آمدید کہتا ہوں۔ دوستو، غیر قانونی غیر ملکی افراد کے خلاف جو آپریشن جاری ہے، اس میں کتنے افراد ابھی تک ڈپورٹ یعنی ملک بدر ہو چکے ہیں، اس کی کچھ تفصیلات جوازات نے ابھی جاری کی ہیں جو کہ میں آپ سے شیئر کر رہا ہوں۔ دوستو، اگر آپ نے میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو پلیز اس کو سبسکرائب کر لیں، بیل بٹن لازمی پریس کر لیجیے گا تاکہ جیسی میں کوئی ویڈیو اپلوڈ کروں فوری طور پہ آپ لوگوں کو مل سکے۔ دوستو، سعودیہ میں غیر قانونی غیر ملکی افراد کے خلاف جو آپریشن جاری ہے، اس میں ابھی تک کی اطلاعات کے مطابق 14,85,000 کے قریب افراد گرفتار ہو چکے ہیں کہ جن میں صرف پچھلے ہفتے کے دوران 10,200 افراد کو، غیر قانونی جو لوگ تھے یا مقیم تھے، ان کو جیل سے نکال کے ملک بدر کر دیا گیا ہے، یعنی ڈپورٹ کر دیا گیا ہے۔ اس طرح مجموعی تعداد ابھی تک جو اس آپریشن میں گرفتار ہوئے تھے، ان جو کہ 14,85,000 میں نے ابھی آپ کو بتائی ہے، اس میں 3,77,572 افراد کو ڈپورٹ کر کے ان کے ملکوں میں بھیجا گیا ہے۔ یاد رہے کہ غیر قانونی غیر ملکی افراد کے خلاف اس مہم میں سعودیہ میں 19 مختلف وزارتیں کام کر رہی ہیں جو کہ غیر ملکی افراد کو اقامے کے قوانین کی وجہ سے یا لیبر کے قوانین کی وجہ سے، یعنی وزارت محنت کے جو اصول ہیں کہ اپنے اقامے کے لحاظ سے، اپنے پروفیشن کے لحاظ سے یا اپنے کفیل یا کمپنی کے لحاظ سے کام نہ کرنے پر بھی اریسٹ کیا جا رہا ہے۔ تو ایسے افراد جو ابھی تک کی اطلاعات کے مطابق جوازات نے شیئر کی ہیں، 3,77,572 افراد کو، یعنی تقریباً 4.25 لاکھ افراد سعودی عرب سے ڈپورٹ کر دیے گئے ہیں۔ اس بارے میں جیسی مزید تفصیلات آتی ہیں میں آپ سے شیئر کروں گا۔ دوستو، تازہ ترین خبریں جاننے کے لیے میرے چینل کو لازمی سبسکرائب کر لیجیے گا، بیل بٹن بھی لازمی پریس کریے گا تاکہ جیسی میں کوئی ویڈیو اپلوڈ کروں فوری طور پہ آپ لوگوں کو مل سکے۔ ویڈیو دیکھنے کا بہت بہت شکریہ، اس ویڈیو کو شیئر لازمی کریے گا۔ السلام علیکم۔